سر پتر پتر دے چھاپر بھی ایتا چھاپر میں تھی ساتھ دے ہاں ہاں ویلے ویلے کھول لے تھی میں تھوڑے بسم اللہ الرحمن الرحیم ویلکم بیک اینڈ ادر دا ولاگ سب سے پہلے ریکویسٹ ہے جو نئے بندے ہیں میرے چینل بلوچ ولاگ کو سبسکرائب کر دیں لائک کر دیں پھر کرتے ہیں ویڈیو شروع آج کی ویڈیو ہماری بہت ہی مزیدار ہونے والی ہے جس کو سکپ نہیں کرنا آپ نے مکمل دیکھنا ہے اچھا سے کافی آنا پہلے بھی آئی نا اچھا سپیکر پہلی دفعہ بھی سپیکر رہے ہیں بھی چاہے جی ہوں بھی اچھا اچھا نا صحیح اچھا کار صاحب بھی سبھی جی اچھا قرآن حفظ کیتا ہوا ہے مکمل جی ناظرے نہیں یاد یاد حفظ اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ چلو شروع کرو والے بجے تھوڑی ماشاءاللہ آواز سن دیں اچھا یہ بیٹری تے چلے سو جا بجلی چلے سو جڑا اے چے دے بیٹری اے نال سارے کے بیٹری تے کرے بول تا بجلی چلے سی بجلی تے اچھا سر رات بجلی ویندے تے اج کل سردیاں اگر نا بجلی بہ کم ویندی پی پہلے ایک بے حافظ ہے یان یاد دیوے جی جڈی دی کھان جو آیا ہن او ہن وہ اڑے نہیں نا سارے تھو دے نو او کوئی نہیں کم نہیں دری چاک ہوتے ایک دری ڈے ہٹو یہاں سے چاہو ਵੋਟਿਆ ਹੋਣਾ ਦਾ ਵਾਲਾ ਹੈ ਵੋਟਿਆ ਮਤ ਮੋ ਵਾਲਾ ਆਈ ਰਗੇ ਅੰਦਰ ਬੁਦਾ ਸਰ ਮੈਂ ਬਰਤਨ ਚਾਹ ਬਰਤਨ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਪਤੀਲਾ ਪਤਰ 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 ਵੋਟਿਆ ਯਾਰ ਕਿੱਥੇ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸਾਰਾ ਸਾਰਾ ਦਿਵਾ